चढ़ियो जल्दी सारे नए कितने सामने जाके रेस्टोरेंट है तो वहाँ पे अच्छा फिर रेस्टोरेंट पे जाएंगे अरे भाई भाई جب آپ آؤ گے نا گرینری میں جون جولائی میں ادھر سے میں آپ کو ٹریکنگ کے لیے لے کے جاؤں گا وہ پہاڑ جو ہے نا اچھا ٹریکنگ ہوتا ہے ادھر ٹریکنگ ہوتا ہے ادھر کھانا پینا سب گوڑے اچھا بھائی ریٹرن کے ٹائم میں صحیح سے جائے گا نیچے 7 kilometer رائڈ ہے وہ لائف ٹائم ایکسپیرینس ہے پورا جنگل ویلی سے جانا آن دا وے شیپرڈ ہاؤس وغیرہ آئیں گے فوٹوگرافی ویڈیو کے لیے مر جائے اسٹیج ہمارا جائے گا بندہ ڈرائیور ساتھ میں پورا یہ کیپچر کرو گے اپنے فون میں نیچے فرسٹ یہاں سے آپ نے ٹکٹ لیا نا فرسٹ وہاں کا پہلے کچھ کھاتے پیتے ہیں بھوک لگی ہے ہاں جی ٹھیک ہے نا بعد میں دیکھتے ہیں ویج ہے نان ویج نان ویج کیا ہے نان ویج آپ ویج کھاتے ہو نان ویج کھاتے نان ویج نان ویج